बिल्कुल नाज़रीन, देखो सोशल जानो चैनल में खुशामदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया हूँ, जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो अब जो है ना वो इंटरव्यू का ज़माना आ गया है। पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी, आप जेल में जाते थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे। अब आप आएँ, इंटरव्यू दें और आप जो है ना बिल्कुल आज़ाद हैं। तो अगर आप 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करना चाहते हैं, तो आप बाकायदा तौर पे जो है ना आप इंटरव्यू दे दें। तो अब ये जो है एक नई हवा चल पड़ी है इसकी तरफ, इंटरव्यू की तरफ। तो ये अब जो है ना वो काफ़ी सारी चेंजिंग आ रही है। और उसके बाद अगर आप पुलिस को मतलूब हैं, अगर आपके घर वाले आपको ढूँढ रहे हैं और आप इंटरव्यू दें और आप उसके बाद जो है ना वो आपको कोई हक नहीं बनता, आप जो है ना वो अदालत में जाएँ और सिविलियन कोर्ट में जाएँ। तो उसके बाद जो है ना आज शहबाज शरीफ साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसके बारे में आपसे बात करेंगे। और नवाज़ शरीफ साहब की जो है ना वो मेडिकल रिपोर्ट जो है ना वो इस लाहौर हाई कोर्ट में जो है ना वो जमा करवा दी गई है। तो इन सब बातों का ज़िक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। और हमारी वीडियो को जो है ना वो एंड तक लाज़मी देखें, ये हमारी आपसे जो है ना वो एक रिक्वेस्ट है। तो पीटीआई के जो साबिक़ कारकुन हैं सदाकत अब्बासी साहब, वो जो है ना वो डॉन न्यूज़ में उनको लाया गया। वहाँ पे जो वो कहते हैं कि उनको जो है ना वो थर्ड और फ्लोर जो है ना फ्लोर पे लाया गया। उनको कहा गया कि आपने जो है ना वो एंकर के जो है ना वो रूम में जाना है, लेकिन वो गलती से जो है ना वो स्टूडियो में चले गए। आज जैसा कि स्टूडियो में जो होते हैं वो कैमराज जो होते हैं वो लाइव कैमराज चलते हैं। तो उनकी रिपोर्टिंग जो जा रही थी वो कराची से हेड ऑफिस में जा रही थी। जब उनकी मैनेजमेंट को पता चला कि ये भाई कौन आ गया, तो उनको बताया गया कि भाई ये जो है ना वो इंटरव्यू देने आए हैं। तो उनके साथ जो है ना वो पाकिस्तान के सिपाही भी मौजूद थे। तो उनका जो है ना वो एक 30 मिनट का जो है ना वो इंटरव्यू रिकॉर्ड किया गया। और उसके बाद कहते हैं कि उनके पास कोई सवालात नहीं थे, जो इंटरव्यू ले रहा था। तो उसने जो है ना वो उनको बताया, फिर वो मज़ीद जो है उनसे उनसे सवालात पूछे कि वो आपको पता है रवायती जो है ना वो क्या इंटरव्यू हो रहे हैं कि आप हम जो है 9 मई वाक़यात की मज़म्मत करते हैं, इसमें जो है इमरान खान की प्लानिंग थी और इमरान खान जो है ना इसमें शामिल हैं। तो ये सब कुछ जो है ना अब ऐसा हो रहा है, अब जो है ना वो रवायत बदल गई है। पहले आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, आप जेल जाते थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, आप आज़ाद हो जाते थे। अब बिल्कुल ऐसा नहीं है। आप आएँ और इंटरव्यू दें और चले जाएँ और आपको जो है ना वो कोई कानूनी रुकावट पेश नहीं है। तो ये अब न है जो है ना वो नई रीत जो है ना वो पाकिस्तान में चल पड़ी है। तो जो बंदे मिसिंग होते हैं, जिनका कोई अता पता नहीं होता, वो कहाँ पे रह रहे हैं, कैसे रह रहे हैं, तो अब जो है ना वो आते हैं, इंटरव्यू देते हैं और चले जाते हैं। और कहते हैं वो सदाकत अब्बासी साहब थे, उनकी जो है ना वो शर्ट भी अच्छे तरीके से नहीं पहनी हुई थी, उनकी जो है ना वो शर्ट को वो सही किया गया और उनके कलर को सही किया गया। उसके बाद जो है ना वो थकावन से जो है ना वो लग रहे थे कि उनके ऊपर थकावन है और भूख भी उनको लगी हुई थी। और कह रहे थे उनको वी इंटरव्यू तो रिकॉर्ड हो गया, लेकिन उसको जो है ना वो बाकायदा से नशर नहीं किया गया। तो उसके जो डॉन न्यूज़ के जो है ना वो मैनेजमेंट है, हाई मैनेजमेंट है, तो उन्होंने कहा कि इस पर जो है ना वो लीगल इश्यूज हो सकते हैं कि आप जो है ना वो एक मिसिंग पर्सन बंदे का जो है ना वो इंटरव्यू आप लाइव चला दें या फिर उसको रिकॉर्डेड करके चला दें। तो इस पे काफ़ी सारे कानूनी जो है ना वो पेचीदगियाँ हैं। तो उन्होंने इसलिए उनका इंटरव्यू तो रिकॉर्ड करवा लिया, लेकिन उसको जो है ना वो अभी तक ऑन एयर नहीं किया। तो ये जो है ना वो काफ़ी या 2-4 दिनों में जो है ना वो शायद ऑन एयर हो जाए। तो उसके बाद कामरान शाह साहब, आपको पता है उन्होंने उस्मान डार साहब का जो है ना वो इंटरव्यू लिया था। तो कल वो जो है ना वो एक निजी टीवी को जो है ना इंटरव्यू दे रहे थे। वो कह रहे थे अगर आप जो है ना पुलिस के मतलूब हैं, आपके घर वाले जो है ना वो आपको ढूंढ रहे हैं और आप कहीं भी नहीं मिल रहे, तो आप आएँ और हमें जो है ना वो आप इंटरव्यू दें। और आपका जो है ना वो कोई भी लेना देना नहीं है। फिर आपको किसी भी सिविलियन कोर्ट में जाने की इजाज़त वो आपको नहीं है कि आप वहाँ पे जाएँ, अपना जो है ना वो कानूनी जो है ना वो कार्रवाई करें। तो कि देखा जाए तो काफ़ी हद तक ये बात ठीक है। आप आएँ, पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, अब आप आएँ जो है ना वो इंटरव्यू दें और आप जो है ना वो बेशक घर चले जाएँ। तो ये जो थी वो आज की डेवलपमेंट थी इस हवाले से। तो नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं, जिसमें जो है ना वो काफ़ी सारे सोशल मीडिया, ट्विटर और फेसबुक पे चल रहा है कि नवाज़ शरीफ की जो टिकट है वो कैंसिल हो गई है और नवाज शरीफ साहब जो है ना अब वापस नहीं आ रहे। कल आपको पता था एक लाहौर में एक जलसा हुआ है, उस जलसे में जो है ना वो कुछ ऐसी चीज़ें देखने को मिली है, कोई ऐसे कारकुन जो थे वो गुस्से में थे
وہ جو ہے نا آپس سے باہر ہو گیا، تو اس کا جو رزلٹ نکالا جا رہا تھا اس کے کافی سارے لوگ پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ اب نواز شریف صاحب نے جو ہے نا وہ چیزیں دیکھی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں نے اپنا جو وطن جانے کا جو فیصلہ ہے میں اب نہیں جاتا، تو اس کے بعد جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں مفاہمتی گروپ جو ہے وہ بھی یہی چاہتا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے نا واپس آئے۔ تو یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی جو میڈیکل رپورٹ ہے لندن سے ہوتی تھی، ان رپورٹ کو جو ہے نا وہ لاہور ہائی کورٹ میں جو ہے نا وہ جمع کروا دیا گیا، تو اس میں تھا کہ ہر مہینے جو ہے نا وہ رپورٹ آپ کو جمع کروانی ہوتی تھی، تو پہلے بھی شاید وہ جمع کرواتے رہ گئے تھے، اب بھی جو ہے نا وہ رپورٹ جمع کروائی گیا، جس میں جو ہے نا کافی ساری چیزوں کا پتہ چلا ہے، جس میں کہا گیا کہ نومبر 2022 میں جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب کی انجیو اسٹینو انجیو ہوئی تھی، جس میں جو ہے نا اب نواز شریف صاحب کو جو ہے نا اب دل کا جو ہے نا وہ دل میں درد بھی رہتا ہے، تو اس کے بعد جو ہے نا وہ ان کو شوگر بھی ہے، اسی کی وجہ سے جو ہے نا وہ مسئلے مسائل ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ نواز شریف کو جو ہے نا ہر مہینے اس کا چیک اپ کا فالو اپ کروانا لازمی ہے، چاہے وہ لندن ہو یا پاکستان ہو، تو پاکستان ڈاکٹر اور لندن ڈاکٹر میں ان کا ہر منتھ جو ہے نا وہ چیک اپ ہوگا، اور اس میں سارے کافی ساری وہ چیزیں پائی جاتی ہیں، تو نواز شریف صاحب کا یہ جو رپورٹ تھی، یہ رپورٹ جو ہے نا وہ جمع کروا دی گیا، اور کہہ رہے تھے کہ ان کا جو اتحاد ایئر لائن ہے ان کی ٹکٹ جو ہے نا وہ کینسل ہو گیا، اب نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ واپس نہیں گیا، اور ان کی ڈیٹ جو ہے نا وہ چینج ہو گیا، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے نا ان کی باتیں نہیں بنی، تو کافی سارے ایسے پروپیگنڈا جو ہے نا وہ ایسے سوشل میڈیا پہ جو ہے نا وہ چل رہے تھے، تو ایسے بالکل بھی نہیں ہے، میاں صاحب جو ہے نا وہ واپس آ رہے ہیں، اور ان کی جو ہے نا وہ 6:30 بجے لاہور پہ جو ہے نا لاہور ایئرپورٹ میں جو ہے نا وہ پہنچیں گے ہفتے کو 21 اکتوبر کو، جو وہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ کافی سارے زور و شور سے جو ہے نا استقبال کی جو ہے نا وہ تیاریاں جو ہے نا وہ کافی شروع ہو چکے ہیں۔ تو ایک اور نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب نے کہا کہ آج دفتر میں آخری دن ہے، پھر میں روانہ ہو جاؤں گا۔ نواز شریف نے لندن میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آپ جو ہے نا وہ صحافیوں سے گفتگو کہا کہ آپ میرے حق میں اور میرے خلاف لکھنے والے تمام صحافیوں کا میں شکر گزار ہوں۔ انہوں نے کہا معاشرے میں صحافت کا اہم کردار ہے، عوام کو صحافیوں کی رائے کی اہمیت دیتے ہوئے غیبت، چغلی اور بہتان بازی سے صحافیوں کو پریس کرنا چاہیے، تنقید والی اصلاح نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ بات ان کی ٹھیک ہے کہ کافی سارے آپ دیکھیں کہ بیک گراؤنڈ میں پاسٹ میں نواز شریف صاحب کی بیماری کو یا ان کے لندن جانے کو جو ہے نا کافی سارے اس پر جو ہے نا وہ سیاست کی گئی، تو نواز شریف بیمار نہیں ہے، یہ نہیں ہے، لیکن ایسا جو ہے نا وہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ ایک صحافت یا جرنلزم آپ کو جو ہے نا وہ دونوں دائروں اور دونوں تصویروں کو جو ہے نا وہ رخ دکھانے چاہیے، دونوں سکوں کے پہلو کو دکھانے چاہیے، ایک پہلو یہ ہے ایک پہلو ہے، تو آپ کو جو ہے نا اس چیز پہ کبھی بھی سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ تو وہ نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ واپس آ رہے ہیں، تو آج جو ہے نا وہ چاچو کی اہم پریس کانفرنس تھی، میٹنگ تھی، تو اس کے بارے میں جو ہے نا وہ آپ کو بتاتے ہیں انہوں نے جو ہے نا وہ کیا کہا ہے۔ تو آج جو ہے نا وہ چاچو سے کافی سارے سوالات صحافیوں نے پوچھے، تو انہوں نے کہا کہ وہ جو آپ کا بیانہ تھا کہ ووٹ کو عزت دو، تو وہ آپ کا بیانہ کنٹینیو رکھنا ہے یا آپ نے اس بیانے کی جو ہے نا وہ موت ہو گیا؟ تو انہوں نے کہا کہ ووٹ کو عزت دو کا مطلب ہے کہ آپ نے جو ہے نا ووٹ سے مطلب کہ عوام کی خدمت کرنی ہے، تو وہ جو سپر میسی تھی سویلین، جس کا اصل مقصد تھا کہ ووٹ کو عزت دو، مجھے جو ہے نا وہ کیوں نکالا گیا اور ووٹ کو جو ہے نا وہ عزت دینی چاہیے، اس جو ہے نا وہ چاچو صاحب نے جو ہے نا وہ بالکل ہی الٹا جو ہے نا گیم پلٹ دیے۔ وہ کہتے ہیں ووٹ کو عزت دینے کا مطلب ہے کہ آپ نے جو عوام کیا وہ خدمت کرنی ہے۔ سر آپ کو 16 ماہ وقت ملا تھا، آپ نے پھر ووٹ کو عزت کیوں نہیں دی؟ مطلب کہ آپ نے عوام کی خدمت کیوں نہیں کی؟ تو یہ بھی سوال آپ سے بنتا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا انہوں نے صحافیوں نے پوچھا ہے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے، تو انہوں نے کہا کہ اس میں جو ہے نا کوئی قانونی رکاوٹ نہیں ہے، نواز شریف جو ہے نا وہ 21 اکتوبر کو جو ہے نا وہ واپس آ رہے ہیں۔ تو وہ جو کہتے ہیں کہ جو قانونی ماہرین ہیں انہوں نے جو ہے نا وہ گرین سگنل دے دیا، اب نواز شریف جو ہے نا وہ واپس آ رہے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ جب میاں آئے گا تو پتہ جائے گا، شاید اب جو ہے نا پتہ لگنے والا ہے۔ تو ایک اور جو ہے نا وہ کل آپ کو ایکسکلوسیو نیوز دی تھی کہ افغانستان کے بارے میں، افغانستان جو چاہتا ہے کہ پاکستان جو ہے نا وہ خلاف ورزی کرے انسانی حقوق کی، تو اس میں جو ہے نا وہ ایک میٹنگ ہوئی ہے، تو وہ آپ کو پڑھ کے بتاتے ہیں۔ دی افغان کونسل جنرل ان پشاور ہیز ریکویسٹڈ ٹو پاکستان پش بیک ٹو ڈیڈ لائن ان فار ایکٹیویشن انلیگل افغان امیگریشن، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ پاکستان کے جو ہے نا وہ اسٹیٹمنٹ فار دی موبیزیلا آفس آف اسٹریس انہینس ٹریڈ بٹوین بہت کنٹریز، تو وہ پاکستان کے وزیر سے ملے ہیں، تو انہوں نے کہا ہے کہ جو پاکستان نے ڈیڈ لائن دی تھی کہ افغانی باشندے جو ہے نا وہ واپس چلے جائیں، وہ اس ڈیڈ لائن پہ جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا وہ آگے بڑھا دے۔
ہم جو اگر اپنے بندوں کو لیں گے تو ہم مذاکرات کر کے اپنے بندے کو واپس لیں گے، اور آپ جو ہے نا وہ ایک کڑی وہ ڈیڈ لائن دے دی تھی آپ نے، بس 1 اکتوبر کو جو ہے نا واپس چل جانا۔ اگر جو بندہ اپنا کاروبار بزنس چھوڑ چھاڑ کے سیل کر کے نہ گیا، ہم اس کو جو ہے نا وہ زبردستی جو ہے نا افغانستان بھیجیں گے۔ تو کہتے ہیں اس ڈیڈ لائن کو جو ہے نا وہ پلیز آگے بڑھا دیا جائے، یا ہمیں جو ہے نا کچھ مہلت دی جائے، ہم جو ہے نا اپنے بندوں کو جو ہے نا وہ واپس بڑھا لیں گے۔ تو اور انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ میں کہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے نا وہ ہم تجارت جو ہے نا وہ جاری کرنا چاہتا ہے۔ تو آج آپ نے دیکھا ہے کہ ایک ڈیرہ غازی خان میں جو ہے نا وہ چھوٹا دھماکہ ہوا ہے، تو اب شاید افغانی مہاجرین یا طالبان جو ہے نا وہ اب اس طرح کے ہوچے ہتھ کنڈے جو ہے نا کرنے شروع ہو گئے ہیں، کہ اب جو ہے نا وہ چھوٹے موٹے دھماکے اور ٹیررزم جو ہے نا وہ اب ایکٹیو ہو گیا ہے پاکستان میں، تاکہ جو ہے نا وہ مزید حالات خراب جو ہے نا وہ کیے جائیں۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔